वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, आज हमारे साथ मौजूद हैं मिनिस्टर फॉर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक साहब, जो कि बड़े अरसे बाद जो है ना वो हमारे स्टूडियो में जो है वो तशरीफ़ लाए हैं और बहुत सारी बातें जो हैं वो उनसे करनी है, सिर्फ पेट्रोलियम से नहीं, बिकॉज ही इज़ समवन एज आई अंडरस्टैंड हु वेयर्स मेनी हैट्स। तो बात तो बहुत ज़्यादा करनी है, बातें बहुत ज़्यादा करनी है, बट सबसे पहले यू नो व्हाट्स कमिंग अप, ये पेट्रोल की प्राइसेस क्यों बढ़ा दी हैं आपने? बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा, आपने अपने प्रोग्राम में याद किया और मैं तो यहीं पे होता हूँ। आप क्या कहते हैं, शायद और मसाइल को हल कर रही थी तो इसलिए आपकी नज़र शायद अब पड़ी है। चले वापस आ गए। अच्छा, गुजारिश ये है कि डॉक्टर साहिबा, एक मुल्क जो तकरीबन 90% अपनी तवानाई की ज़रूरत इम्पोर्टेड ईंधन से मीट करता हो, तो मैं आपको यकीन दहानी कराता हूँ, मेरे बस में भी पेट्रोल की और उसकी कीमत उतनी ही है जितनी शायद आपके बस में हो। क्योंकि देखें, इसके अंदर बुनियादी तौर पे 4 एलिमेंट्स हैं जिसके मुताबिक ये कीमत का तयन किया जाता है और वो ओगरा जो एक ऑटोनमस रेगुलेटर है वो करता है। नाउ व्हाट आर दोस 4 कंपोनेंट्स, मैं आपके सामने बता देता हूँ और आप बताइएगा मेरे बस में क्या है। एक कि सिंगापुर का जो एक प्लैट्स इंडेक्स है उसके अंदर तेल की क्या कीमत डेली चल रही है। दूसरा ये है कि उस प्लैट्स के ऊपर खित्ते की सूरत हाल देखते हुए कि जंग लगी हुई है या नहीं लगी हुई, प्लैट्स का प्रीमियम क्या चल रहा है। ये दोनों चीजें तो मेरे कंट्रोल में नहीं है ना, ये तो डेली बेसिस के ऊपर इंडेक्स की तरह चलता है। तीसरी चीज कि स्टेट बैंक इस ईंधन को इंपोर्ट करने के लिए डॉलर किस रेट पे मुहैया करता है, ये भी मेरे बस में नहीं है। इसके बाद कि फाइनेंस मिनिस्ट्री या रेवेन्यू डिवीजन जो है उसके ऊपर टैक्स कितना लागू करती है। इन 4 चीज़ों को आप बुनियादी तौर पे इकट्ठा कर लें तो 95-98% ऑफ द कॉस्ट ऑफ पेट्रोल है जो एक आम आदमी को देनी पड़ती है, एंड इट इज़ अ फार्मूला। तो मैंने तो बेपनाह मौक़ों पे कहा है कि जी कि इसको वैसे ही डेलीगेट करके डीरेगुलेट करके ओगरा के ज़िम्मे कर देना चाहिए और हमें इस बहस से बाहर आ जाना चाहिए। पीपल शुड नो अपने घर में बैठ के कि जी क्या इंडेक्स चल रहा है और क्या दिन के बाद कीमत होगी। लंदन में एक पेट्रोल पंप से दूसरे पेट्रोल पंप पे कीमत फ़र्क होती है। तो वी नीड टू गो इन दैट डायरेक्शन ताकि लोग ना ज़ख़ीरा अंदोज़ी करें, ना मार्केट के अंदर फ़र्क किस्म की अनोमलीज आएँ। तो दिस इज़ द डायरेक्शन वी हैव टू गो। अब मैं आपको बता देता हूँ अभी कीमत क्यों बढ़ी। मैं लेके आया था क्योंकि आपकी अदालत में पेश होना था, तो पहला सवाल आई वाज श्योर यही होना है। तो देखें, डीजल का जो प्लैट्स का इंडेक्स था 16 अक्टूबर को $82 पर बैरल था। उसके बाद जो 31 अक्टूबर को $90 पर बैरल के ऊपर आ गया। $8 का उसके अंदर इजाफा है। सही। इसकी वजह एक बुनियादी ये भी है कि कुवैत के अंदर एक रिफाइनरी के अंदर जो बड़ी रिफाइनरी है खित्ते की, उसके अंदर आग लगी हुई थी, डिस्ट्रप्शंस आई हुई थी, तो मार्केट ऊपर गई। प्रीमियम वहीं पे है, डॉलर का रेट भी मोरलेस वहीं पे है, टैक्स भी वहीं पे है। तो सारी की सारी चीज जो है वो पीछे से मार्केट में तेजी की वजह से। अब ऑप्शन क्या थी? ऑप्शन ये थी कि हुकूमत अपना टैक्स कम करके कीमत को रद्दोबदल ना करती। उसका नतीजा क्या होता? उसका नतीजा ये होता कि हुकूमत का खसारा बढ़ता, उसके सामने नोट छापने पड़ते और फिर महंगाई के जरिए गरीब आदमी की कमर तोड़ी जाती। तो उससे बेहतर नहीं है कि आप अपना जो ये फिस्कल कंसोलिडेशन का निज़ाम एक बड़ी मुश्किल से आपने हासिल किया, जिसमें शहबाज शरीफ साहब 40% से महंगाई को पकड़ के भी सिंगल डिजिट में ले आए हैं, खसारे भी कंट्रोल में हैं। तो आप एक जिम्मेदार अंदाज के अंदर चलें और तारीख को ये फैसला करने दें कि हम वो हुक्मरान नहीं हैं जिन्होंने जब सियासी मजबूरी कोई सामने आए तो मुल्क को दिवालियापन के नहज पे ले जाएं। हम वो लोग नहीं हैं जो सऊदी अरेबिया से सस्ता डीजल जब कोई सियासी मजबूरी हो तो हम बेचना शुरू कर दें। तो लेट अस एक्ट एंड मूव फॉरवर्ड इन अ रिस्पॉन्सिबल वे। मैंने यही चीज़ ट्विटर के ऊपर भी आपकी तरह एक बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने इसी किस्म की बात की, उनको जवाब दिया विद डेटा। और आज भी आई एम हेयर अवेलेबल इन फ्रंट ऑफ यू कि जी अगर इसमें से कोई नंबर भी गलत है तो आई एम आंसरेबल फॉर दैट एंड आई टेक फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर व्हाट हैज हैपेंड। अच्छा, अब बिकॉज बात हो रही है अभी, आप 2 दौरों पे गए हुए थे इस महीने में, जिसमें एक ऑस्ट्रेलिया का था और एक जो है वो बांग्लादेश का था। बांग्लादेश में आई थिंक बड़ा अनप्रेसिडेंटेड था बिकॉज 20 साल के बाद जो उनकी जॉइंट इकोनॉमिक कमीशन है वो जो है वो नक़द की गई। आपका एक अच्छा जो है वो विजिट वहाँ पे रहा। वहाँ पे जो कोऑपरेशन के एरियाज़ हैं, कौन से एरियाज़ हैं जहाँ हम उनके साथ, क्योंकि एक एनर्जी की बात आ रही है, कनेक्टिविटी की बात आ रही है,
ہم کہاں کہاں ان کے ساتھ جو ہے وہ ہمارا وہ ایک لیزون ہو سکتا ہے, اور ٹریڈ پوٹینشیل اس وقت جو اراؤنڈ آئی تھنک لٹل لیس دین 1 بلین ہے, اس کو کیسے ہم جو ہے وہ لے کے جا سکتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحبہ, یہ جو پاکستان اور بنگلہ دیش کی ریلیشن شپ ہے, یہ ریسنٹ تاریخ کے اندر اتنی پوائزن کر دی گئی تھی کہ شاید ہم آپس میں صحیح طریقے سے کمیونیکیٹ بھی نہیں کر رہے تھے. تو جب وہاں پہ حکومت تبدیل ہوئی ہے, تو کیونکہ پاکستان نے یہ ایک اصولی فیصلہ کیا ہے کہ ہم سب کے ساتھ برابری اور رسپیکٹ کے ساتھ آگے موو کرنا چاہتے ہیں, ہم کسی کی یہاں پہ ہیگیمنی قبول نہیں کرتے ہیں, ہم کسی کو ایک دوسرے کے معاملات کے اندر انٹرفیئر نہیں کرنے دیں گے. ایٹ دا سیم ٹائم میں تاریخ بدل نہیں سکتا ہوں, تو آن دیٹ بیسس ہائیسٹ لیول کے اوپر شہباز شریف صاحب نے انگیجمنٹ کی تھی, آپ جانتی ہیں, پروفیسر یونس کے ساتھ. اس کے بعد ملٹیپل لیولز کے اوپر آپ اگست میں ڈار صاحب گئے تھے, تو یہ ساری کی ساری چیزیں وہاں پہ طے کی گئی تھیں کہ ہم 20 سال کا جو ایک یہ لل پیریڈ آ گیا ہے, اس سے باہر نکل کے اب ریلیشن شپ کو ریوائیو کیسے کرنا ہے. تو اس کے لیے براڈ ایریاز آف کوآپریشن, فوکسنگ مور آن ٹریڈ, کنیکٹیوٹی اینڈ پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جی 500 اسٹوڈنٹس کو ان کے اسکالرشپس حکومت نے آفر کیے ہیں. پوائنٹ یہ نہیں ہے کہ وہ کتنا ٹینجیبل یا کتنا انسگنیفیکنٹ یا سگنیفیکنٹ آپ نے موو کیا ہے, مقصد یہ ہے کہ آپ دروازہ کھولیں, تاکہ جب آپ یہ کمیونیکیٹ کریں گے تو لوگوں کی مس انڈرسٹینڈنگز دور ہوگی, اور جو پروپیگینڈا پچھلی حکومت کے ذریعے وہاں پہ بچوں کے ذہن میں بھر دیا گیا ہے, اس کو آپ کافی حد تک ڈیفیوز کر سکیں گے. اینڈ آئی آلسو انڈرسٹینڈ, دیکھیں ڈاکٹر ماریہ, وہاں پہ فروری کے اندر بنگلہ دیش میں اٹ از ایکسپیکٹڈ کہ شاید الیکشن ہو جائے, تو اس حکومت کے شاید بہت زیادہ اختیار میں بھی نہ ہو کہ وہ یہ ایجنڈا کیری کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے. پر جب ایک جوائنٹ آپ کی یہ جو اکنامک کمیشن کی رپورٹ اور ایک منٹس اور ایک اگریمنٹ سائن ہو گیا, دس ہیز پرووائڈیڈ دا فریم ورک, جس سے اگلی حکومت جو بھی آتی ہے, ہم اس میں نہ کوئی انٹرفیئر کرتے ہیں نہ ہماری کوئی امید ہے, جو بھی آئے گا اس کو یہ فریم ورک طے کر لیا جائے گا, اور اس کے تحت یہ ہر شعبے کے اندر ایک جوائنٹ ورکنگ گروپ جو بیوروکریٹس کے اوپر مبنی ہوگا, جو اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. دیکھیں میں تو حکومت کا نمائندہ ہوں نا, آج ہوں کل نہیں ہوں گا, بٹ اسٹیٹ از اے فار لارجر کانسیپٹ. تو وہ جوائنٹ ورکنگ گروپس کے اندر ان چیزوں کو تھریش آؤٹ کریں گے, کک کریں گے, بیک کریں گے. جب اگلی حکومت آئے گی دے ول پک اپ دیٹ ورک فرام دیئر اینڈ کیری اٹ فارورڈ. اس کے بعد ہر حکومت کا اپنا سیاسی نظریہ ہے, ان کی اپنی سیاسی مجبوریاں اینڈ ترجیحات ہوتی ہیں, اس کے مطابق آگے چلے گی. بٹ ہم نے وہ ریلز جو سائڈ پہ ہوتے ہیں کہ ریلیشن شپ دوبارہ ڈیریل نہ ہو, وہ پٹ کر دی ہے, اور اس کے مطابق اس معاملے کو اچھی اسپرٹ میں لے کے جائیں گے. کیونکہ دیکھیں آج کل ایک اور جو میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ جو ملٹی لیٹرل ورلڈ آرڈر ہے وہ کافی زیادہ انڈر پریشر ہے, فار ون ریزن اور دی ادر, فار دا رائٹ ریزن اور دا رانگ ریزن. میں اس بحث میں نہیں جا رہا ہوں. اس کے اندر ایک ایریا جہاں پہ ہم آگے بڑھ سکتے ہیں وہ ہے آپ کا یہ ریجنل ٹریڈ. اب یہ جو دو ملک ہیں, ایک 25 کروڑ کا ملک ہے, ایک 15-20 کروڑ کا ملک ہے, دیٹ از اباؤٹ $500 billion پیپل ریزائڈنگ ان دیز ٹو کنٹریز. تو کیا $1 billion کچھ بھی نہیں ہے, پینٹس ہے. تو اس کے اندر دیٹ از دا اسپرٹ جس کے اندر ہم آگے لے کے جائیں گے. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, ان کے ایویشن منسٹر اور ان کے کامرس منسٹر یہاں پہ تشریف بھی لا رہے ہیں, and he will try to push for direct connectivity between flights. ہمارے کے پی ٹی نے ان کا جو ہم نے کے پی ٹی کو بھی آفر کیا کہ ان کی شپنگ کارپوریشن یہاں سے چائنا کا جو سارا سامان وغیرہ اگر لے کے جانا چاہتی ہے, سینٹرل ایشین ریپبلک میں لے کے جانا چاہتی ہے, وہ لے کے جائے. اسی طرح پی این ایس سی اینڈ ان کی جو بنگلہ دیش نیشنل شپنگ کارپوریشن ہے اس کے درمیان بھی اگریمنٹ ہوا ہے. ریونیو اتھارٹیز کے اندر بھی, کیونکہ دونوں کی ڈزمل یا بہت لو ٹیکس کلیکشن ریشیو ہے, بٹ واٹ وی کین لرن از کہ ان کا پبلک ایکسپینڈیچر جو ہے جی ڈی پی کا حصہ بہت کم ہے, تو انہوں نے ایکسپینڈیچر بھی آپٹیمائزیشن کی ہے. ہمارے پاس شاید وہاں پہ گنجائش زیادہ ہے. تو دیر آر مینی ایریاز. اور میں آپ کو ایک اور چیز ہی بتاؤں اپنے شعبے کا, دے آر ایگزیکٹلی ویئر پاکستان واز 5-6-7 years جب وہ اپنا ایل این جی اور امپورٹڈ فیولز لا رہے تھے. ان کے پاس بھی گیس ڈپلیٹ کر رہی ہے. تو میں نے ان کو جا کے یہ کہا کہ آئیں ہماری غلطیوں سے سیکھ لیں, کم از کم نئی غلطیاں کریں, وہی غلطیاں ریپیٹ نہ کریں, بیکاز وی وانٹ ٹو ہیلپ دیم. رائٹ.
and we want to learn from them in various शोबा. तो इस तरीके में हमने framework रख दिया, उसके मुताबिक जिस तरह निजाम आगे So what do चलेगा we चलता foresee? रहेगा. अगर ये if all goes well और बीच में कोई impediments नहीं नहीं, आते, देखें डॉक्टर साहब मैं आपसे गुजारिश ये करूंगा, देखें सो द फ्रेमवर्क इज शोबाजात आइडेंटिफाई हो Fair गए, enough. उसके अंदर स्टेट के नुमाइंदों के जॉइंट वर्किंग ग्रुप्स बना दिए, विच मींस कि दोनों के मफाद के अंदर जो एक पॉसिबल पाथ होगा वो थ्रैश आउट कर लेंगे. उसके बाद एक बहुत बड़ा एलिमेंट ये है कि अगली हुकूमत उनकी कौन सी आती है. पर मैं ट्रेड पोटेंशियल की बात कर रही हूँ. 3 बिलियन तक आप समझते हैं जो अभी जो लिखा जा रहा है, पढ़ा जा रहा है इसके? देखिए मैं अब उसके ऊपर हाँ. कुछ खामखा आउट ऑफ द हैट नंबर नहीं पुल ठीक है, करना ठीक चाहता, बट देखिए मैं आपको बताता हूँ बांग्लादेश के अंदर चाय बहुत मिलती है जी. उनके पास जूट वहां पे मौजूद है, हमारे पास जूट नहीं है, हमारे पास चाय नहीं है, इसके अंदर मौजूद है. उनके पास रेडीमेड गारमेंट की $50 बिलियन की एक्सपोर्ट है और कॉटन की एक बेल नहीं है, एक स्पिनिंग मिल नहीं, मतलब एक इंडिजिनस रॉ मटेरियल नहीं है. तो देयर आर मेनी Many कॉम्प्लीमेंटरीज connectivities, कॉम्प्लीमेंटरीज तो वो जो होती हैं, तो उसके अंदर अगर हम मिल के प्लान करें तो देयर इज अ सब्सटेंशियल जो ऊपर जो अनटैप्ड पोटेंशियल जो यील्ड कर सकते हैं. तो दैट इज ऑल आई कैन से, एंड हमने ये सारी चीजें प्लेस कर दी हैं एंड वी विल टेक इट फॉरवर्ड. जी अच्छा, आपका ऑस्ट्रेलिया पे आते हैं. जो माइनिंग पे आपने यू बिन इनवाइटिंग कंपनीज के आए पाकिस्तान में आके इन्वेस्ट करें, यू वर गिवन, आपको ब्रीफिंग भी दी गई कि ऑस्ट्रेलिया में माइनिंग पोटेंशियल से कितना वो रेवेन्यू जो है वो जनरेट करते हैं आपको वहाँ से. बिकॉज इस वक्त ना अगर देखा जाए तो बात ये ज़रूर हो रही है, एंड यू नो दिस इज़ ऑल्सो गोइंग टू फॉलो इन डिफरेंट क्वेश्चंस, कि जहाँ हमारी मार्का हक के बाद एक रिन्यूड पोजीशन आई है वहाँ एफडीआई उस तरह नहीं आ रहा. सो टॉकिंग अबाउट जो ये अभी आप मिनरल्स के हवाले से आपने माइनिंग पोटेंशियल के माइनिंग के शोबे में आके ऑस्ट्रेलिया में कहा कि जाके कंपनीज जो हैं वो इन्वेस्ट करें, वहाँ से क्या रिस्पॉन्स क्या आ रहा है? देखें डॉक्टर साहब, मार्का हक वाली जो सक्सेस है मेरे ख्याल से उसने पाकिस्तान का कद जी जो खारजा महाज के ऊपर, दिफाई महाज के ऊपर है, बेपनाह बढ़ा दिया. एब्सोल्युटली. पर एक बात जो वजीर आजम साहब को और सबको मैं बार बार कहता हूं कि अब हमारे ऊपर ये इनकम्बेंट है हाँ. कि इसको सस्टेन करने हाँ. के लिए जो हमारा जो डेफिशिएंसी है, जो हमारी चिंक है, जी. वो है इकोनॉमिक, हमारी जो वीकनेसेस हैं उनको किस तरह ओवरकम करते हैं. अगर वो ओवरकम करेंगे तो आप इसको सस्टेन कर सकेंगे, वरना अगेन कोई ना कोई. एब्सोल्युटली. तो इस लाइट के साथ हमें इस निजाम को आगे लेके चलना है. मेरे ख्याल से उसमें फील्ड मार्शल साहब एंड जो दूसरा पर्सन दैट आई वुड वांट टू अप्रिशिएट, इसहाक डार साहब, देखिए उन्होंने जितनी प्रोएक्टिव डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर एंगेजमेंट की है, ऑब्वियसली दोनों ने अंडर द सुपरविजन ऑफ द प्राइम मिनिस्टर. लुक, आज खारजा महाज के ऊपर मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी आपकी बैठक कंप्लीट होती है अनलेस पाकिस्तान इज हर्ड. तो दैट इज अ ह्यूज सक्सेस ना. हम देखें $400 बिलियन की मईशत है, हमारे से कहीं कहीं बड़ी मईशतें हैं, उनसे ज्यादा आज हमारी हुकूमत है. तो इस लाइट के अंदर एक्नॉलेजिंग दैट सक्सेस जिन लोगों ने, ये 3 लोगों ने की है, अब आगे गुजारिश ये है कि एफडीआई आना, डॉक्टर मारिया, वो किसी के कहने से नहीं आ जाती एफडीआई ना. जो कैपिटल होता है वो अपना हिसाब खुद बनाता है, एक्सट्रीमली शाय. उसके अंदर आपको इन्वायरमेंट बनानी पड़ती है कि जिसके बाद वो सरमायाकारी आती है. देखें, अगर किसी मुल्क के पास ज़खायर 2 हफ्ते के हों और प्रॉफिट रिपैट्रिएशन ही ना हो सकती हो, सियासी टर्मोइल हो, करेंसी के ऊपर किसी को क्लैरिटी ना हो, फिस्कल रिजीम के ऊपर कोई क्लैरिटी ना हो, तो आप स्टैम्प पेपर भी लिख के दे दें, कोई नहीं आएगा. बिकॉज पीपल हैव सीन कि किस तरह से पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट्स को यहाँ पे जकड़ी गई थी. तो अब आप अगर फ्रेमवर्क के अंदर स्टेबिलिटी ले आए हैं आईएमएफ की मदद के साथ, आई ऑल्सो वांट टू एक्नॉलेज दैट, वेस्टर्न वर्ल्ड की मदद के साथ, अपने जो आपके चाइनीज फ्रेंड्स हैं, सऊदी फ्रेंड्स हैं, जिन्होंने आपके पास वो सेफ डिपॉजिट्स प्लेस किए हैं, उस सारे के बाद ही ये निजाम स्टेबलाइज हुआ है ना. तो इन सबको एक्नॉलेज करते हुए अब ऐसी मौके पे आप आए हैं कि आपकी रेटिंग एजेंसीज भी आपकी रेटिंग्स इंप्रूव कर रही हैं, आपको ये सारे का सारा बेहतरी आती शुरू हो रही है और लोग अब आपको सीरियसली कंसिडर कर रहे हैं. इसीलिए अभी रिपोर्ट भी आई है ओआई. जी बिल्कुल. ओवरसीज चेंबर, देखिए, बट रिपोर्ट को छोड़ दें, रेटिंग एजेंसीज, इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसीज, एंड आपका रिको डिक का जो अकेला प्रोजेक्ट है, पहला फेज जो है इज $7 बिलियन. उसके अंदर $3.5 बिलियन का आपने कैपिटल डेट रेज किया है, फाइनेंशियल क्लोज हुआ है.
اس کے بعد بیرک کے ساتھ آپ اپنی اسٹیٹ اونڈ کمپنیز کے ساتھ آپ نے ان کے پیسے ارینج کیے ہیں. اے ڈی بی آپ کو پیسے دے رہا ہے وہاں سے کانسنٹریٹ کو موو کر کے ٹریک کے اندر انویسٹ کر کے پورٹ تک لانے کے لیے. آپ کو آئی ایم ایف آپ کے ساتھ انگیج کر رہا ہے, آپ کی یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں, تو یہ اسی طرف انڈیکیٹ کر رہی ہے نا کہ اب وہ اسپیس کریٹ ہو رہی ہے. اب جو اصل ٹیسٹ ہے, اصل ٹیسٹ ڈاکٹر ماریا یہ ہے کہ اب آپ اصلاحات کتنے اگریسیولی کرتے ہیں. دیکھیں میں بڑا کلیئر ہوں کہ یہ جو استحکام ہم نے حاصل کیا ہے اس پہ ایک عام آدمی نے بے پناہ قیمت دی ہے, مہنگائی کی شکل میں, روزگار کی شکل کے اندر, پرچیزنگ پاور کی ایروژن کے اندر. ناؤ اٹ از انکمبنٹ کہ ہم یہ تہیا کر لیں کہ جو 70 سال کے اندر بوم اینڈ بسٹ سائیکل جو ہوتا رہا ہم نے اسے کس طرح باہر نکلے ہیں. اس کو نکلنے کے لیے صرف یہ ہے کہ آپ اپنا طریقہ حکومت, طرز حکمرانی تبدیل کریں, تسلسل ایک آئے پالیسیز میں. بالکل آپ کی دیکھیں سب سے زیادہ نا, میں ڈاکٹر صاحب آپ کو کہوں فیصلے سے زیادہ اہمیت ہوتی ہے سرمایہ کاری لانے کے لیے دو چیزوں کی, کہ واٹ از دیٹ پروسیس جو آپ نے فالو کیا ہے ٹو گیٹ ٹو دیٹ کنکلوژن. بیکاز جو پروسیس ہوتا ہے نا, جو رستہ, وہ کانفیڈنس انسپائر کرتا ہے. دوسری چیز ہوتی ہے کہ آپ کے ملک کے اندر معاہدوں کی, کانٹریکٹ کی کیا سینکٹیٹی ہے. ان دو چیزوں کو تحفظ کر کے میں وزیر اعظم صاحب کو اپنی چھوٹی عقل کے مطابق جو چیزیں ہمیں کرنے کی ضرورت ہے اس کے اوپر مشورہ دے رہا ہوں. دیکھیں جس طرح پاکستان دیوالیہ پن کے قریب تھا جب شہباز شریف صاحب نے حکومت سنبھالی, اس سے کہیں بدتر حالت گیس سیکٹر کی تھی. آج اپنے دوست ملک قطر جس نے ہمیں بے پناہ مدد کی, اس کے مشورے کے ساتھ we are trying to bring sustainability to that sector. اس کے ساتھ ساتھ ریفائنری کے شعبے کے اندر آج آپ جس شہر میں ہم بیٹھے ہیں ڈاکٹر ماریا, کسی نے سوچا ہے کبھی کہ 400 اے پی آئی آپ, کیا ہم اپنے بچوں کو اس زہر زدہ, میں آلودگی زدہ بھی نہیں کہہ رہا, زہر زدہ جو حالات کے اندر ہم ان کو کہتے ہیں باہر نکلیں اور اپنی زندگیاں جا کے گزاریں, از دیٹ فیئر؟ بٹ اس میں مجھے بتائیں ہر کسی نے اپنا کردار ادا کیا ہے. اب آج اور بہتری کے لیے بھی کریں, وزیر اعلیٰ صاحبہ بھی کوشش کر رہی ہیں, فیڈرل گورنمنٹ بھی کر رہی ہے, بٹ ڈاکٹر ماریا بنیادی طور پہ جو سب سے بڑا اس کا ایشو ہے وہ ہے وہیکولر ایمیشنز. وہیکولر ایمیشنز میں آج تک کسی نے یہ کبھی سوچا کہ پاکستان کا جو ڈیزل ہے, دنیا یورو 5 فیول کی بات کر رہی ہے, وہ یورو سپیک کا کیوں ہے, اس کے اندر اتنی آلودگی کیوں ہے؟ تو آپ نے اپنے نظام کے اندر اتنی مشکلات کر دی ہیں کہ وہ جو 5 ریفائنری ہیں وہ اپ گریڈ کرنے کو ہی تیار نہیں ہیں. تو اگر اپ گریڈ کرنے کو تیار نہیں ہیں, آپ انڈیا کی فصل جلانے کے اوپر تو کچھ نہیں کر سکتے, پر اپنی جو ڈیزل ہے جو 70% ہم اپنا خود بناتے ہیں اس کی کوالٹی کو امپروو کر کے یورو 5 تو بنا سکتے ہیں نا. اس کے لیے اتنی بڑی رپورٹ 10 میٹنگوں کے بعد وزیر اعظم صاحب کو بھجوا دی گئی ہے, وہ دیکھیں گے اور اس کے بعد میں ان کو کہوں گا آپ یہ فیصلہ کریں کہ انسان کی زندگی کی کوئی قیمت ہے یا یہ جو چھوٹے چھوٹے مسائل جو رکاوٹیں ہم نے اس کے سامنے کھڑی کر دی ہیں ریفائنری اپ گریڈیشن پروجیکٹ کے سامنے, اس کی زیادہ اہمیت ہے. اور یہ چند روپے یا چند لیٹر کے اوپر جو کاسٹ, جو اگر ایف بی آر ریونیو نہیں پورا کرتا تو پٹرول کے اوپر لاد دو, اگر آپ کا کوئی دکاندار ٹیکس نہیں دیتا تو پٹرول کی قیمت پہ لاد دو, جو پٹرول کا جو ڈیزل کا صاف کرنے کا اپنا بوجھ ہے وہ کس پر ڈال دیں. ٹھیک, سو دیز ڈیبیٹس, دیکھیں میں آپ سے کہہ رہا ہوں, اور میری حیثیت تو کچھ بھی نہیں ہے, آپ کی حیثیت کچھ بھی نہیں ہے, اٹ از دی انسٹیٹیوشنز دیٹ وی آر ریپرزینٹنگ. تو جب یہ گفتگو مین سٹریم ہو جائے گی, جب آپ کے جیسے لوگ دانشور بیٹھ کے ٹی وی کی سکرینز کے اوپر ان کو بحث کریں گے, میں چلا بھی جاؤں گا تو مجھے یہ ایمان ہے کہ یہ ایشوز ریزالو ہوں گے, یہ ریزالو ہوں گے بیکاز وہ پبلک ڈومین کے اندر آ جائیں گے. تو اس لیے آئی تھنک ہمیں اصلاحات کے ذریعے اب وہ جو 30 لاکھ نوکریاں سالانہ انتظام جن کے لیے ہمیں چاہیے اپنی بچوں کو نوکریاں دینے کے لیے, باعزت روزگار دینے کے لیے, اگر ہم چاہتے ہیں لا اینڈ آرڈر سچویشن نہ بن جائے, کوئی اور مسئلہ نہ کھڑا ہو جائے, اب ہمیں اس کی طرف جو اصلاحات کرنی ہے. میں تو شہباز صاحب کو اور پرائم منسٹر صاحب کو بار بار کہہ ایز اگریسولی ایز یو کین, جسٹ ڈو اٹ بیکاز ہسٹری ول جج اس, not for attaining stability but for moving to a more inclusive, resilient and sustainable growth paradigm. اچھا, اب ہم جب بات کر رہے ہیں, ہم بات کر رہے ہیں اصلاحات کی, ہم بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, او آئی سی سی آئی کی ہم جو ہے اس کا سروے کا رپورٹ کی ہم بات کرتے ہیں, اس میں 73% have said کہ پاکستان از ویری کنڈیوسو انوائرمنٹ کہ یہاں پہ جو ہے وہ انویسٹ کیا جائے. ہیونگ سیڈ دیٹ, بہت ساری چیزیں جو ہیں
سب سے بڑا جو امپیڈمنٹ آتا ہے وہ جو آپ کا کارپوریٹ ٹیکس آتا ہے جو 29% پہ اس وقت جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے. اس کی وجہ سے اگر کوئی انویسٹ کرنا بھی چاہے امنگسٹ ادر ایشوز آف کورس, جس میں ابھی آپ نے جو آپ لا اینڈ آرڈر کی بات کر رہے ہیں, جو کیسز اگر چلے جاتے ہیں, کوئی ایک کیس چلا جاتا ہے کورٹ میں تو 5 سال تو منیمم ٹائم ہے کہ اس کے بعد وہ ریزالو, اس سے پہلے ریزالو نہیں ہوگا. مینی تھنگس. مجھے یہ بتائیے کہ اس سسٹم کے ساتھ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جابز ہم کریٹ کریں گے ملٹی نیشنلز کے ساتھ, ملٹی نیشنلز یہاں پہ آئیں گی, ویئر ملٹی نیشنلز آر گوئنگ ناؤ بیکاز وہ اس نظام سے جو ہے وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ایک ہمارے اس میں پورے نظام میں جو ہے وہ امپیڈمنٹس کریٹ کرتا ہے, ہم اپنے پروفٹس باہر نہیں بھیج سکتے, یہاں پہ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بہت زیادہ ہے. اس کو کس طرح ریزالو کریں گے؟ دیکھیں, آئی وش کہ کارپوریٹ ٹیکس ہمارا 29% ہوتا, وہ تو 29% ہے ہی ہے, اس کے علاوہ بھی ہیں 10% سپر ٹیکس, پھر پتہ نہیں ویلفیئر ٹیکس, پھر ہولڈنگ کمپنی کو جب آپ پیسہ ٹرانسفر کرتے ہیں ڈیویڈنڈ کے اوپر ٹیکس تو کرتے کراتے کیپٹل فارمیشن کو تو ہم نے نہیں پتہ نہیں کتنا ہے جی, کیپٹل فارمیشن کو تو ختم کر دیا, بٹ کیپٹل فارمیشن تو چلیں اپنی جگہ نا, بیکاز اگر سرمایہ نہیں ہوگا تو لوگ آگے انویسٹمنٹ کیسے کریں گے اور نیا روزگار کیسے پیدا کریں گے. میں آپ کو اس سے ایک زیادہ بڑا مسئلہ اس کا بتا دیتا ہوں. اگر میں فارمل سیکٹر ڈاکیومنٹیشن کے اندر کام کروں تو میں 100 روپے کی آمدنی سے 50 روپے آپ میرے سے لے لیں گی. اگر میں کیش کے اوپر کام کروں تو میں 100 روپے اپنے گھر لے کے چلا جاؤں گا, 20 روپے رشوت دے کے ایف بی آر کے افسر کو سیٹل کر دوں گا. تو آپ نے پورے نظام کے اندر اپارٹھائڈ جو فارمل سیکٹر ہے اور انفارمل سیکٹر کے درمیان کر دی. بنیادی وجہ کہ یہ جو فارمل جو ملٹی نیشنل ہیں جو رشوتیں نہیں دے سکتی, جو سیل ٹیکس پورا دیں گی, وہ اس ملک سے باہر نکل رہی ہیں. تو اب آپ نے جو سوال کیا کہ اس کا حل کیا ہے, دیکھیں حل اصلاحات کے علاوہ کچھ نہیں ہے, which is and the starting point will be کہ جس شعبے کا جو حجم ہے اس کے مطابق اس کو ٹیکس کا بوجھ اٹھانا پڑے گا. اگر مینوفیکچرنگ کا شعبہ 13% ہے معیشت کے حجم کے اندر اور وہ ڈائریکٹ ٹیکس کے اندر 60-70% بوجھ اٹھا رہا ہے تو وہ کبھی بھی نہیں چل سکتا, وہ بند ہو جائے گا. اس کے بعد مہنگی ترین بجلی, مہنگی ترین اخراجات, آپ جو مرضی کر لیں وہ نہیں چل سکے گا. تو اسٹارٹنگ پوائنٹ اصلاحات کیوں نہیں ہو رہے, تو میں اسٹارٹنگ پوائنٹ دیکھیں. So this is the clarity that is needed کہ آپ کو ایگریکلچر کا شعبہ اگر 20% ہے تو اس کو اپنا ٹیکس کے اندر 20% حصہ دینا پڑے گا. وہ صوبہ دے دے, فیڈرل گورنمنٹ لے لے, کانسٹیٹیوشنل سکیم جو بھی ہے, کلیکٹ کون کرتا ہے, دیز آر ٹیکنیکل چیزیں, اس کو حل کیا جا سکتا ہے. اینڈ آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ ایک آدمی جس کی ساری فصل سیلاب کی نظر ہوگی یا آپ اس کو جا کے ٹیکس لے لیں. میں آپ سے کہہ رہا ہوں آمدنی کے اوپر کاشتکار جس نے اپنے فصل بیچ کے اپنے سارے اخراجات نکال کے 20 لاکھ روپے کمائے ہیں, وائی شوڈ ہی پے 2 لاکھ روپے کا بالکل ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے. یہی چیز تاجروں کے اوپر اپلائی کرتی ہے. اب آپ کو میں بتاتا ہوں, اچھا پروڈیوسر صاحب کہہ رہے ہیں ایک بریک لینی ہے, میں اس کو کلوز کر لوں. تاجر جو ہیں جی, جب میں وہاں پہ فائنانس کے اندر تھا, ریونیو کے اندر تھا, ڈاکٹر ماریا, ہمارے پاس ود ہولڈنگ ٹیکسز کے ذریعے یہ معلوم تھا کہ یہ 50,000 ہول سیلر ہیں جو اربوں روپے کا, کروڑوں روپے کا کام کرتے ہیں. 2.5 لاکھ دکاندار ہیں جو کروڑوں روپے کا کام کرتے ہیں کیونکہ ان کے بل کے اوپر یہ ٹیکس کٹ جاتا ہے, ان کی پرچیزز پہ کٹ جاتا ہے. تو میں نے وہاں پہ ایک چھوٹا سا سوال کیا کہ یہ ٹیکس ہم نے پیسہ اکٹھے کرنے کے لیے تو نہیں کیا تھا, آپ نے اس کو ریونیو سپنر بنا لیا. ایکچولی the purpose of withholding tax was کہ آپ کے پاس اس بندے کا شناختی کارڈ آئے کہ جس نے 2 روپے کا ٹیکس کٹوا دیا اور اس کے اگینسٹ ریٹرن نہیں جمع کرائی. تو مجھے یہ پتا ہے کہ اگر 2% ٹیکس کا ریٹ ہے تو اس نے 100 روپے کا کام کیا ہے. آپ اس سے پوچھتے کیوں نہیں ہے کہ جی تمہاری 100 روپے کی آمدنی ریٹرن پوچھتے؟ تو this is the transformation and the digital journey that I started and I can only pray because I'm not in finance or revenue کہ آپ فائنانس منسٹر کو بلائیں اور آپ کو وہ ڈیجیٹلائزیشن اینڈ جو ڈاکیومنٹیشن کے اوپر وہ ایفرٹس کر رہے ہیں, لنگڑیال صاحب کو بلائیں. دیکھیں میرے سے وہ کہیں زیادہ قابل ہیں, میں تو وہ مطلب جو اپنی چھوٹی عقل کے مطابق ہے نا, وہ لوگ تو واٹن کے پڑھے ہوئے ہیں, کوئی ہارورڈ کا پڑھا ہوا ہے, کوئی کدھر کا پڑھا ہوا ہے, وہ آپ کی طرح نالجبل لوگ ہیں, ان کو بلائیں, ان سے بیٹھ کے پوچھیں کہ اس کو آپ نے آگے کیا کیا ہے, بیکاز دیٹ از دا کلیئر ڈائریکشن. اسی لیے شہباز شریف صاحب ایوری ویک 2 گھنٹے کی میٹنگ جو بلا تعطل کرتے ہیں, ایک از آن ایف بی آر ریفارمز,
and the other is on cashless economy ताकि documentation हो Let me सके. take a break on that note. Hence the priorities, but the real उसका जो delivery है, Implementation. the finance team has to tell you. We'll have to take a short break. Break के बाद हाजिर होते हैं तो गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करेंगे. पंजाब के 40 में से 34 जिलों में सरसब्ज किसानों ने जीती पहली पोजीशन। सरसब्ज, जमीन की जान, फसल की शान। तालीम हर बच्चे का बुनियादी हक। 2 बच्चों के आज एक फैसले से अपने वसाइल और खानदान में तवाज़ुन की बुनियाद रखें और खुशहाल पाकिस्तान का ख्वाब ताबीर करें। खानदानी मनसूबाबंदी और सेहत से मुतालिक मुफ्त मशवरों और सहूलियात के लिए महकमा सेहत व आबादी के करीबी मराकज पर तशरीफ लाएं। अपनों के रोशन कल के लिए दानिशमंदाना फैसला करें आज। मतवाजन खानदान, खुशहाल पाकिस्तान। डायरेक्टरेट जनरल बहबूद आबादी, महकमा सेहत व आबादी, हुकूमत पंजाब। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. ब्रेक से पहले बात हो रही थी इस्लाहात की और आपने कहा बिल्कुल अब आप उसको उधर नहीं है, पहले आप उस डिपार्टमेंट को भी देख रहे थे. हैविंग सेड दैट आपके इस तरफ आते हैं. अब एनर्जी की अगर बात करें तो अनदर रीज़न कि यहाँ पे हमारी जो है वो एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ रही या इन्वेस्टर नहीं आना चाह रहा, हमारी जो एनर्जी कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा है. Agreed. खित्ते के मुताबिक अगर देखें, यू एंड आई हैव हैड दिस कॉन्वर्सेशन बिफोर, इंडिया से तकरीबन डबल है, चाइना से तो बहुत ही ज़्यादा है. इधर हम क्या कर सकते हैं? हाउ कैन वी क्रिएट दैट कंड्यूसिव एनवायरनमेंट? देखें डॉक्टर साहिबा, मैं बिल्कुल कोई अपनी मतलब कोई दुकान को बचाने के लिए पाकिस्तान का नुकसान नहीं करूँगा. मुझे भी मालूम है कि पेट्रोलियम के शोबे से, क्योंकि पेट्रोलियम शोबा तो पावर को फीड करता है ना, उससे आगे हो गया. तो अगर पावर के अंदर अगर कोई सहूलत होगी तो मेरी आवाम को उसका ज़्यादा फ़ायदा होगा. आपने जानती हैं उसी चीज़ को, उसी एफर्ट्स को हमने सपोर्ट करने के लिए पेट्रोलियम लेवी के ज़रिए बिजली को भी कम करने की कोशिश की थी. वो बाद में किधर गई वो मैं पावर डिवीज़न से पूछ रहा हूँ कि 6 महीने के लिए तो नहीं थी ना, मेरी तो आज भी लेवी लगी हुई है. तो वो फाइनेंस के पास ही जानी थी, तो उससे बेहतर था मैं खुद काम कर लेता. तो आप बात हमने से हुकूमत से हैं या ऑपोजिशन में आजकल? नहीं, मैं हुकूमत से बिल्कुल उसके ऊपर नहीं, बट इट्स गुड टू नो. देखें, मैं आपसे बात ये कर रहा हूँ कि गुजारिश ये है कि आपको अपनी एनर्जी पॉलिसी के अंदर ना कन्वर्जेंस लानी पड़ेगी. ये नहीं हो सकता कि हर बंदा अपने शोबे को देख रहा है और उसके अंदर अगर किसी का पाकिस्तान का बड़ा नुकसान हो जाए तो वो उसके ऊपर कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार नहीं है. देखें, आज हो क्या रहा है? आज हो ये रहा है फॉर वन रीजन और दी अदर कि हमारा जो निज़ाम चलाने की लागत है वो तकरीबन 3000 से 4000 अरब के दरमियान है. और ये हम जो कॉस्ट है वो रिकवर करते थे, जो डिनोमिनेटर है वो ये है कि कितनी कंजम्पशन होती है उन चीज़ों के सामने और वसाइल कितने आते हैं. तो आपका कॉस्ट फिक्स्ड भी है काफ़ी, क्योंकि कैपेसिटी चार्ज वगैरह है और एनर्जी की भी, उसके ऊपर ईंधन की भी कॉस्ट आती है. एंड माइंड यू, मैं कैपेसिटी चार्ज के बिल्कुल खिलाफ नहीं हूं, क्योंकि अगर आपके मुल्क के अंदर सिंगल बायर हो तो आप कोई भी बिजली घर बगैर कैपेसिटी चार्ज के नहीं लगवा सकते. अगर आप मल्टी बायर मल्टी सेलर मॉडल हो, पावर एक्सचेंज हो, तो जरूर आपको कैपेसिटी चार्ज की जरूरत है. सो इट इज अ मॉडल दैट यू आर रनिंग इन अ कंट्री, और उसको आहिस्ता आहिस्ता ही ट्रांजिशन करेंगे. तो पॉइंट ये है, अब इस कॉस्ट को रिकवर करने के लिए मैं जितनी ज्यादा कंजम्पशन करूंगा ना उतना बिजली की कीमत कम होगी, और मैं अपने टैक्स की बोझ को डायरेक्ट आमदनियों के ऊपर करूं, बिजली के बिल से हटा दूं, बहुत बड़ी रिलीफ आएगी. और उसके बाद जी जो बिजली की चोरी और जो नॉन पेमेंट है, और खास तौर पे जो सिंध के अंदर 2-4 डिस्कोज हैं, उसके अंदर जितनी लॉसेज हैं, केपी में भी जी मैं, बट उनका साइज छोटा है. आप देखें, वो क्वांटम भी आपको यूनिट्स में देखना है ना. आप इन 4-5 चीजों को करें तो डॉक्टर साहब आपको अपना बिजली की नुमाया
गिरावट कीमत के अंदर आप कर सकते हैं। बट डोंट यू थिंक इसमें एक और इशू जो है, क्योंकि ये बात हमेशा की जाती है इंडस्ट्री लगनी थी, बिजली इस्तेमाल होनी थी, अब तो अभी का बात की जाती है कि इवन जो बिजली हम नहीं इस्तेमाल करें उसकी भी हमें पेमेंट देनी पड़ती है, ठीक है, कैपेसिटी चार्जेस, बिल्कुल। सो हैविंग सेड दैट, इसमें साथ हमने अब एक सूबा जो है वो सोलर की तरफ जा रहा है, दूसरा सूबा जो है वो किसी और उस पर जा रहा है। वो जो पॉलिसी की बात हम कर रहे थे कि वो भी जो है वो एक हुकूमत आती है वो कुछ और करती है। देखें डॉक्टर साहिबा, पाकिस्तान के लिए आलूदगी के ऊपर मैंने खुद कह दिया बहुत बड़ा है। रिन्यूएबल्स का सबसे बड़ा जो बेनिफिट है वो यही है ना कि आपको उसके लिए फॉसिल्स को बर्न नहीं करना पड़ता, आलूदगी नहीं होती सारा। बट गुजारिश ये है कि पाकिस्तान का जो कार्बन फुटप्रिंट है वो 1% भी नहीं है दुनिया के कार्बन फुटप्रिंट के लिए, तो हमारा इसके अंदर कोई ज्यादा बड़ा रोल नहीं है। आज भी कोयले से हिंदुस्तान में कितनी बिजली जनरेट हो रही है, अमेरिका में कितनी हो रही है, बाकी क्या है वो आप अपना खुद मुवाजना कर सकते हैं। मैं आपसे सिर्फ जो बुनियादी सवाल कर रहा हूँ वो ये है कि मैं किसी टेक्नोलॉजी के ऊपर कोई बहस नहीं कर रहा हूँ, बट मुझे बताएं कि अगर आपके निज़ाम के अंदर हज़ारों मेगावाट की बिजली और ये बिजली घर चंद पिछले सालों के अंदर आए हैं, तो वो कॉस्ट आपने किस तरह से रिकवर करनी है? अगर वो कॉस्ट एक बड़े डिनोमिनेटर के ऊपर ज्यादा खपत के ऊपर करेंगे, जितनी नाकस मुझे मैथ्स आती है उसके अंदर वो कॉस्ट कम हो जाएगी। जितनी आपकी ऑफ ग्रिड एप्लीकेशन चली जाएगी, आपकी सोलर पे चली जाएगी, बिहाइंड द मीटर सोलर पे चली जाएगी, कहीं और चली जाएगी, तो वही होगा ना जो आज हो रहा है कि आप चंद साल पहले 130 अरब यूनिट बिजली के खाते थे, आज 100 अरब यूनिट के ऊपर आ गए हैं और ऊपर खर्चा बढ़ रहा है, तो बिजली महंगी होगी ना। बट यही तो बात कर रही हूँ कि अगर कुछ सोलराइजेशन पे जा रही हैं चीजें, व्हिच इज नॉट बैड, तो आपको ना पहली बात ये है कि एक मीडियम टर्म लॉन्ग टर्म अपनी एनर्जी विजन बनानी पड़ेगी एंड उसके मुताबिक कुछ मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे। उसके मुताबिक इस निज़ाम के अंदर पेट्रोलियम को अलाइन होना पड़ेगा, पावर को अलाइन होना पड़ेगा, वाटर को, हाइड्रो भी आपके प्लांट्स आ रहे हैं। देखें ये सारी चीजें अगर आपकी मईशत ग्रो ही नहीं करती तो ये तो सारे का सारा बोझ आपके ऊपर ओवरहैंग की तरह आ जाएगा ना, आपके गले का फंदा बन जाएगा। तो इसको उस निजाम के मुताबिक आके लेके चलाना पड़ेगा और थोड़ा सा क्लैरिटी ऑफ विजन। डॉक्टर साहब मैं एक बात एंड एक चीज जो आपको समझनी पड़ेगी और मैं उसके ऊपर आई एम कमिंग अगेन टू दैट पॉइंट कि मुआहदों की पासदारी। दैट्स ट्रू। अगर क्योंकि देखें ये सारे, चाहे वो माइनिंग के अंदर हो, चाहे ये पावर प्लांट्स हो, ये वो मंसूबे हैं जो 20-20 साल की लाइफ के साथ आते हैं। अगर लोगों गेम चेंजर हैं। लोगों को अगर उस प्रोसेस के अंदर इत्मीनान नहीं होगा ना तो ये सारा निजाम हिलना शुरू हो जाएगा। तो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बट एक्सप्लेन दिस टू मी। अब अगर कोई सिंध में बैठा है और उसको सस्ती जो है वो विंड मिल रही है, पंजाब में बैठा है उसको सस्ता सोलर मिल रहा है, हाइडल, वो क्यों ग्रिड की तरफ जो है वो आएगा? बिजनेसमैन की बात करें, बिजनेसमैन योरसेल्फ। बिल्कुल ठीक है। सो मैं आई विल कम टू दैट ना जी। अगर उसका टैरिफ जायज हो, नाजायज ना हो, अब मैं आपको उसकी मिसाल दे देता हूं। अगर मेरे पास आपका जो कैपेसिटी चार्ज है, अगर 3000 अरब पे मेरा सिस्टम चलता है, 1500 अरब कैपेसिटी चार्ज है, तकरीबन 1500 2000 इसी तरह ही है। 100 अरब यूनिट का मतलब है 15 रुपए का मेरा फिक्स्ड चार्ज है, उसके ऊपर 10 रुपए पूरे साल का मेरा ईंधन की कॉस्ट है, 25 रुपए। 25 रुपए के ऊपर 1-2 रुपए जो आपका इंडस्ट्रियल कंज्यूमर है, जिसके ग्रिड के ऊपर भी मीटर लगा है, उसकी फैक्ट्री पे भी मीटर लगा है, बिल भी पूरा देता है, चोरी भी कोई नहीं करता, उसके 1-2 रुपए का ऊपर खर्चा आ जाएगा, तो उसकी कॉस्ट बनती है 27-28 रुपए। आज 280 रुपए का डॉलर है, दैट इज लेस देन 10 सेंट की बिजली। क्या वजह है कि आज हम उसको 40 रुपए या 35 रुपए की बिजली देते हैं? तो जब आप 35 रुपए की, उसमें वजह मैं आपको बता देता हूं कि आप उसको कहते हैं कि बाकी शोबे उनका बोझ भी तुमने देना है क्योंकि तुम एक अच्छे कस्टमर हो, तुम्हारे पे क्योंकि मैं टैक्स भी इकट्ठा नहीं कर सकता, तुम्हारे से मैं टैक्स भी इकट्ठा करूंगा, क्योंकि कोई और बिल नहीं देता वो भी मैं तुम्हारे पे डालूंगा, तुम्हारी गर्दन आसान है। तो मैंने फैसला कर लिया कि या तो मैं बंद हो जाऊंगा या मैं ग्रिड से उतर के मैं अपना इंतजाम कर लूंगा। सो दैट फिनोमेना हैज टू बी चेक्ड एंड दैट कैन ओनली बी चेक्ड डंडे से नहीं, इंसेंटिव्स को ठीक करके। तो अपनी जो प्राइसिंग रिजीम के अंदर आपके जो मसाइल हैं उनको हल करें, IMF को समझाएं कि जो जिसका है डायरेक्ट सब्सिडीज के ऊपर आए। अगर चंद साल आपको डेवलपमेंट का अपना बजट कम भी करना पड़ता है
کم کر دیں, بجلی کے شعبے غریب آدمی کو تحفظ دینے کے اوپر, اس کے اوپر لگائیں, معیشت کو چلائیں. اگر معیشت چل پڑے گی تو ریونیو خود بخود ہی آنا شروع ہو جائے گا. سو دس ڈیپننگ اینڈ وائڈننگ اینڈ گروتھ کے اوپر پیراڈائم, سسٹینیبل, ریزیلینٹ اینڈ انکلوسیو گروتھ کے اوپر جانا از دی اونلی سیلویشن فار پاکستان. اینڈ شہباز شریف صاحب پوری طرح سے اس کے اوپر کمیٹڈ ہے. میرے خیال سے میرے جیسے شخص کی جتنی انہوں نے بات سنی ہے, ہضم کی ہے, مشکل ترین بھی مانی ہے, پسند آئی ناپسند آئی, شاباش دے کے کہا کہ اپنا پوائنٹ آف ویو ضرور کرو, اپنے شعبے میں جو کر سکتے ہو وہ کرو. تو ہم تو اسی مقصد کے ساتھ آگے نظام کو لے کے چل رہے ہیں. بٹ اس میں بالکل میں کسی کی نیت پہ, آپ کی نیت پہ, یا پرائم منسٹر جس طرح کر رہے ہیں, جس طرح انہوں نے ڈیفالٹ سے بچایا, میں اس کو بالکل ڈینائی نہیں کرتی. ہیونگ سیڈ دیٹ, یہ چیزیں ایک ایز این عام پاکستانی یہ نظر آتا ہے کہ سسٹم کے آگے جو ایک سسٹم بن چکا ہے اوور دی ایئرز, آپ نے ٹریڈرز کی بات کی, ہم نے گھٹنے ٹیک دی ان کے سامنے, ٹھیک ہے. ابھی آپ بات کر رہے ہیں کہ جو بجلی کا بل دے رہا ہے اس پہ ہی لادا جا رہا ہے. لائک وائز ایک یہ جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں بہت سننا چاہیں گے اس بات پہ, سیلریڈ کلاس جو ہے بوجھ اس پہ ڈالا جا رہا ہے بیکاز وہ ایک ایزی ٹارگٹ ہے اس وقت. ریٹیلرز, ہول سیلرز, آپ کے جو یہ ڈاکٹر صاحبہ بنیادی طور پہ دو شعبے ہیں جو ڈائریکٹ ٹیکس دے رہے ہیں. ڈائریکٹ ٹیکس کا مطلب ہے اپنی آمدنی کا, 550-600 ارب کا سیلریڈ انڈیویجول, کیونکہ کاروبار ایٹ سورس اس کی تنخواہ کاٹ لیتا ہے, اس کے پاس آپشن ہی نہیں ہے کہ وہ اور کچھ نہ کر سکے. دوسرا مینوفیکچرنگ کا شعبہ جس کی فیکٹری کے اوپر بجلی کا بل لگا ہے اور آپ اس کی جا کے گردن پکڑ سکتے ہیں, اس کے اوپر کیمرے لگا سکتے ہیں. ریٹیلرز, ہول سیلرز, ایکسپورٹرز کیوں نہیں پکڑ رہے ہیں ہم کو؟ ایکسپورٹرز کا تو اب معاملہ ختم ہو گیا ہوگا, دیٹ از بیہائنڈ اس. بٹ وہ نہیں, وہ بالکل وہ اب آگے ٹھیک ہو جائے گا. وہ نارمل رجیم کے اندر آگے میں جو منافع کماتا ہے اس کو ٹیکس دینا چاہیے. سیم اپلائز فار ریٹیلرز, ہول سیلرز پہ آ جائے. ایبسولوٹلی. تو میں تو آپ کے ساتھ ہوں, میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جی دیٹ از. بٹ ویئر ڈو یو تھنک پرائم منسٹر اس میں جو ہے, وائی ڈو یو تھنک کہ لگتا یہ ہے کہ پریشر آتا ہے, اور شاید وہ کیونکہ اباؤٹ یور پارٹی یہ کہا جاتا ہے کہ کیونکہ آپ کا ٹریڈر بیس جو ہے وہ آپ کا سپورٹر ووٹر ہے, تو ادھر سکم کر جاتے ہیں. کیا وجہ ہے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ, سکم تو میرا نہیں خیال کر جاتے, کیونکہ جس قسم کے فیصلے پچھلے سال ڈیڑھ کے اندر حکومت نے کیے ہیں میرے خیال سے وہ انپریسیڈنٹڈ ہے. شہباز شریف صاحب نے جس قسم کے مسائل کو شارٹسٹ ٹائم کے اندر اوور کم کیا, 40% مہنگائی سے, نو ڈینائنگ دیٹ, سنگل ڈیجٹ, ٹھیک ہے, اس کے بعد بجلی کی بڑھتی ہوئی لاگت کے آگے بند نہ صرف باندھا, اس کو کافی حد تک کم کیا, خطے میں پھر بھی زیادہ ہے مان لیا, آئی ایم ایف کے ساتھ کام کیا, خارجہ محاذ پہ کام کیا, میں کتنی چیزیں آپ کو مطلب اس پہ گنوا دوں. بالکل انپریسیڈنٹڈ ہے. پوائنٹ یہ ہے کہ میں جس چیز میں بلیو کرتا ہوں نا, میں نے اگین یہ پہلے بات کی, ان ایشوز کو مین سٹریم کریں, فائنانس منسٹر صاحب کو ٹی وی پہ بلائیں, ان سب کو بلائیں, یہ ایشوز لوگوں کو پتہ ہونے چاہیے کہ جی اگر کسی کے گھر کے اندر لینڈ کروزر کھڑی ہوئی ہے اور وہ اینٹین ہولڈر نہیں ہے تو ایک پبلک پیئر پریشر بھی ہوتا ہے نا جس کے مطابق چلنا ہے. ایف بی آر کے اندر تو دیکھیں جتنے بندے ہیں اس کے مطابق وہ لائف سٹائل میپنگ بھی کر رہے ہیں, وہ ڈیجیٹائزیشن بھی کر رہے ہیں, ماڈرن ٹولز بھی لا رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, بٹ ہم سب کو بھی تو ایز اے ہول آف دی. ڈونٹ یو تھنک کہ یہ آپ جو عام عوام ہے اس سے ایکسپیکٹیشن زیادہ لگا رہے ہیں؟ اب جو ایف بی آر میں سنا جا رہا تھا سوشل میڈیا سیل بھی کو لے کے آ رہے ہیں جو مانیٹر ہے سوشل میڈیا ایکٹیویٹیز. عوام بیچاری کو تو زیادہ امید میں نہیں لگا رہا ہوں, عوام بیچاری نے تو انڈائریکٹ ٹیکس کے ذریعے چیزوں کی قیمت کے اندر لاد کے جو خسارہ ہے وہ پورا کرنا ہی ہے, اس کو تو ہم اس کی تو کمر توڑ دیں گے نا اگر ہم کرتے نہیں ہیں. بٹ پرابلم از ود دی ایف بی آر. دین ایف بی آر کو پتا ہے کہ کون کدھر ہے. مطلب اب یہ نئے نئے جو ہیں, پہلے تھا جی ہم لائف سٹائل دیکھ رہے ہیں کہ کسی کا لائف سٹائل کیسے, اب سوشل میڈیا پہ بھی وہ نظر رکھ رہے ہیں. بٹ یہ صرف لگتا ہے کہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں لائف سٹائل دیکھنے کے لیے میں اپنے کریڈٹ کارڈ پہ کیا خرچتا ہوں وہ ود ہولڈنگ ٹیکس ہر ٹرانزیکشن کے اوپر ایف بی آر کے پاس چلا جاتا ہے. آل یو ریکوائر از ڈیٹا اینالیٹکس کہ جی ماریا صاحبہ کا 10 روپے ٹیکس ود ہولڈ ہوا ہے, ماریا صاحبہ میرے پاس ٹیکس ریٹرن میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتی, تو اگر 10 روپے انہوں نے ٹیکس کٹایا ہے اور 10% ٹیکس ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی آمدنی تو 100 روپے ہے. ایف بی آر سو رہے ہیں. دیکھیں a lot is improved. ابھی 20% زیادہ ریٹرنز آئی ہیں. that fear of God, the fear of the taxpayer میرے خیال سے ڈال دیا ہے. اب مجھے بتائیں یہ جو کام ہوا ہے کہ جی اگر کسی نے گاڑی خریدی ایف بی آر کی طرف سے مبارکباد جانا
کہ جی آپ نے گاڑی خرید, this is all steps in that direction. ایک کلچرل بھی تو ایک بٹ معاملہ ایک ہے تو نا. پرابلم ایف بی آر کی بھی تو ریزسٹنس آتی ہے نا. آئی ریمبر جب آپ کو جو پورٹس پہ جو فیس لیس سسٹم ہے اس پہ اندر سے ہی سسٹم سے اتنا آیا, شہباز صاحب کو پریشر بہت آیا. کوئی بات نہیں جی, دیکھیں میں تو میں اوپنلی وزیر اعظم صاحب کو کہتا ہوں, اگر میری شکایت نہیں نا ان کے پاس آتی, then you're doing something wrong. then I'm not doing anything. the other way around. شکایت آئے گی تو اس کا مطلب ہے کہ آپ سٹیٹس کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں, کیونکہ سٹیٹس کو جو ہے وہ انسسٹینیبل ہے, وہ انسسٹینیبل ہے. تو کوئی گھبرانا نہیں چاہیے. دیکھیں آپ نے نہیں, میں آپ سے گزارش یہ کر رہا ہوں, آپ کو فیصلہ یہ کرنا ہے کہ آپ نے وقتی طور پہ تالی بجوانی ہے یا تاریخ نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے پاکستان کے لیے صحیح فیصلہ کیا کہ نہیں کیا. اچھا ایک اور چیز, اگین یہ کیونکہ آپ اس, like I said at the beginning, you wear many hats or I don't wear any hat, I just have one hat. For the time being. پر مجھے یہ بتائیے, ایک سیکٹر جس کو میں کہوں گی, اینڈ کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, اٹس اے لو ہینگنگ فروٹ, وہ ہماری آئی ٹی ایکسپورٹس ہیں. اس وقت اس میں جو ہے اراؤنڈ 3.5 بلین کی جو ہے وہ ایکسپورٹس ہیں, اور کہا جا رہا ہے 15 تک پوٹینشیل ہم لے کے جا سکتے ہیں, 15 ارب تک. بٹ ود دس کنیکٹیوٹی ایشوز, کبھی جو ہے وہ کیبل ہماری کھائی جاتی ہے, کبھی جو ہے وہ ویسے جو ہے لوڈ شیڈنگ کر دیتے ہیں سسٹم کی. ہاؤ ول وی گو فارورڈ, بیکاز دس از اے لو ہینگنگ فروٹ. دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ, فرسٹلی آئی ول کنگریچولیٹ شزا, جس نے $350 ملین مہینے کے اوپر آئی ٹی ایکسپورٹ کو تھرو اسمال انٹروینشنز پہنچایا ہے, تو وہ اپنی جگہ. بٹ میں آپ سے صرف گزارش یہ کروں گا کہ, اینڈ آئی ایم مور آف اے برکس اینڈ مورٹر پرسن, میں کوئی ٹیکنالوجی والا اتنا نہیں ہوں, میں آپ سے گزارش یہ کروں گا کہ جو ہم آئی ٹی ایکسپورٹ کی بات کرتے ہیں, یہ چیلنجز اپنی جگہ ہیں, بالکل میں نے مان لیا فار ون ریزن اور دی ادر. گزارش یہ ہے کہ آئی ٹی ایکسپورٹ کے لیے وہ بنیادی چیز کیا ہے جو آپ کو درکار ہے کہ آپ یہ $15 بلین کی ایکسپورٹ کریں, از ٹرینڈ مین پاور. آپ کے پاس کیا وہ آئی آئی ٹیز آف دا ورلڈ, کیا آپ کے پاس وہ لاکھوں کے طالب علم جنریٹ ہو, عرض سن لیں کہ آپ اس کو $15 بلین پہ جائیں. سو یہ آپ آئسولیشن کے اندر چیزیں نہیں کر سکتے. دس از مائی ویو. آپ کو جو زیادہ بڑا چیلنج ہے از دا سیمی اسکلڈ اینڈ اسکلڈ ورکر, جس کو آپ نے مینوفیکچرنگ کے ذریعے اپنی ترقی کے اندر حصے دار بنانا ہے. سو وہ اپنی جگہ ہوگی. پر آج میں آپ سے گزارش یہ کر رہا ہوں کہ پاکستان کی جو ڈیفیشنسی ہے از کہ آپ کے پاس وسائل کا اینویلوپ نہیں ہے, آپ کے پاس ڈالر کا اینویلوپ نہیں ہے کہ آپ اپنی سوشل سیکٹر ڈیولپمنٹ, جس کے اندر تعلیمی ادارے اور وہ چیزیں کر سکیں. تو یہ اب آپ کی بحث ہے. میرے خیال سے سٹارٹنگ پوائنٹ ول بی کہ آپ نے اپنی ایکسپورٹ مینوفیکچرنگ کو کیسے کرنا ہے. دیٹ ول گیو یو دا اسپیس to build those institutions which will take the IT export from $4 billion to $40 billion. بٹ ایک اور چیز ہے نا اس میں, بالکل آپ سے میں ڈس ایگری نہیں کرتی, بٹ فلپ سائڈ یہ بھی ہے کہ جو ہم نے یہ سسٹم میں ہماری لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے, کیبل کٹ جاتی ہے, وہ پچھلے سال ہم نے 1.62 بلین کا لاس کیا, 1.62 بلین ڈالر. تو میں وہی بات کر رہی ہوں کہ لیکن یہ بھی ایک جو ہے یہ سائڈ ہے کہ ہمیں اس پہ, میں نے تو کنسیڈ کیا. میں آپ سے مگر گزارش یہ کر رہا ہوں کہ دیکھیں, انفارچونیٹلی آپ بھی اپنے اداروں میں دیکھ لیں, میں بھی اپنے اداروں میں دیکھ لیتا ہوں کہ ہمارے ایم اے کے اسٹوڈنٹس انگریزی کا ایک خط نہیں لکھ سکتے. تو کوالٹی آف دی ایجوکیشن جو ہے, اور وائی از اٹ دیٹ کہ جی ایک پاکستان کا جو ایکسپیٹریٹ باہر جا کے ڈالر کماتا ہے, اس سے 4 گنا زیادہ ایک فلپینو دبئی میں جا کے کما لیتی ہے. تو کوالٹی آف دی ایچ آر اس کے اندر انویسٹ کرنا ہے آپ کو. سو میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں, میرا اپنا یہ ایک نظریہ ہے, غلط ہو سکتا ہے, کہ ممالک کی ڈیولپمنٹل جو جرنی ہوتی ہے, میں نے جتنی تاریخ پڑھی ہے, سٹارٹس ود ایگریکلچر کے اندر میکنائزیشن آتی ہے, ییلڈز آتی ہیں, فریگمنٹ لینڈ ہوتا ہے, لوگ شہروں کی طرف جاتے ہیں, وہاں پہ مینوفیکچرنگ ہوتی ہے, مینوفیکچرنگ بڑھتی ہے, لوگوں کی آمدنی بڑھتی ہے, اس کے بعد وہ اپنے بچوں کی انویسٹمنٹ کرتے ہیں, ان کی تعلیم میں کرتے ہیں, اس کے بعد آپ سروسز میں جانا چاہتے ہیں. آپ پاکستان کو ایگریکلچر سے اٹھا کے سیدھا سروسز میں ود کیا کہتے ہیں انسکلڈ لیبر فورس سمجھتی ہیں, دیٹ از دا سیلویشن.
तो दैट इज योर कॉल. आई थिंक हमें इस प्रोसेस को स्पीड अप करना है और उसके मुताबिक मैन्युफैक्चरिंग, एक्सपोर्ट मैन्युफैक्चरिंग, 3-4 चीजों के ऊपर हमें बुनियादी तौर पे कोशिश करना है. और वजीर आजम साहब हमेशा ये कहते हैं, मैं जब उनसे बैठ के बात, इट्स द 15-15-30 फॉर्मूला. नाउ व्हाट इज दैट? 15% है टैक्स टू जीडीपी which will give you permanence and stability in your public finances, and this is a simplified version because इसमें एक expenditure reform की भी बात है. तो 15 पहला वो. दूसरा 15% is exports to GDP, जो पाकिस्तान का किसी वक्त में होता था 20 साल पहले. अब इतनी अनकम्पेरेटिव हमारी मैन्युफैक्चरिंग हो गई है कि 10%, 11%, 9% पे आ गया. इसको वापस 15 पे किस तरह जाना है? बिकॉज दैट विल प्रोवाइड यू द इनसाइट into how competitive your manufacturing is, कि दुनिया उनकी चीजें क्या खरीदना भी चाहती है, आप मुकाबला कर भी सकते हैं कि नहीं कर सकते. एंड द थर्ड इज कि ये दो चीजों के साथ स्टेबिलिटी आ गई. ग्रोथ सस्टेनेबल कैसे लानी है? 30% इन्वेस्टमेंट रेट, कि जी क्या वजह है पाकिस्तान के अंदर 14-15% इन्वेस्टमेंट रेट है, इंडिया के अंदर 30% है. वो अपनी प्रोडक्टिव कैपेसिटी इतनी बढ़ाते हैं कि जब डिमांड आती है तो पीछे से उनको सप्लाई भी मिल जाती है. हमारे पास वो 15% पे हम फंसे हुए हैं 20 साल से. डिमांड आती है फॉर वन रीजन और दी अदर, बाहर से पैसे पकड़ लिए, रेमिटेंस आ गई, पीछे चीजें खत्म होती हैं, बाहर से हम सामान मंगवाते हैं और बैंकरप्ट हो जाते हैं. मुझे लगता है आप सो द 15-15-30 फॉर्मूला जो प्राइम मिनिस्टर साहब हमेशा इंसिस्ट करते हैं, मैं हर मीटिंग में रिपीट करता हूं. लेट्स होप इट्स इम्प्लीमेंटेबल. लेट्स होप. So again on that there is no magic wand कि हम it's not उठेंगे gonna और ये happen सुबह हो overnight. सही जाएगा. है. It is a path that will lead to this, but I am of this firm opinion कि इसके बगैर हम पाकिस्तान को बूम एंड बस्ट से बाहर नहीं निकाल सकते. Absolutely. On that note, we'll end today's program. ऐसे तो मेरा ख्याल है एक और सेगमेंट आपके साथ हो सकता था, but we'll end today's program. जो अली साहब बात कर रहे हैं कि जो बूम एंड बस्ट जो एक साइकिल है जो पाकिस्तान में नजर आती है कि कुछ साल जो है वो बेहतर हो गए और उसके बाद फिर से जो है वो हम बैक टू स्क्वायर वन आ गए. आई थिंक ये जो एक लॉन्ग टर्म इसमें जो चीज़ें हैं, पॉलिसी जो चेंजेस लानी है और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो तसलसल होना चाहिए पॉलिसीज़ का, वो बहुत ज़रूरी है. अली साहब, ऑलवेज अ प्लेजर. और कोशिश कीजिएगा कि 2 साल बाद मत आइएगा इस दफा प्रोग्राम में, जल्दी जो है आप वो आ जाएगा. क्या कहते हैं, बड़े बड़े लीडरान के बजाय छोटे छोटे लीडरान को बुलाइएगा, हम आ जाएंगे. On that note, I'm going to close today's program. We'll see you tomorrow. Good night and Allah Hafiz. दुरुस्त